بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈ، ویلکم ٹو مائی چینل. آج میں آپ کے لیے بہت ہی پیارے اور خوبصورت ٹاپ بیبی کے فراک، اس میں زیادہ تر آپ کو ٹاپ نظر آئیں گے جو کہ اسٹیپ میں بھی ہیں، سلیو لیس بھی ہیں، مختلف قسم کے نظر آئیں گے. سب فراک بہت ہی خوبصورت ہیں، پیارے پیارے ہیں. فرینڈ، ہمارے چینل پر بیبی کے فراک کی ریکویسٹ آئی تھی کہ آپ بڑوں کے کپڑے زیادہ تر لگاتی ہو، بیبی کے نہیں لگاتی. تو میں نے بیبی کے فراک کی ایک ویڈیو پہلے بھی اپلوڈ کی ہے، اس کو بھی آپ لوگوں نے پسند کیا ہے. اس وجہ سے ہم نے سوچا ہے بیبی کے فراک بھی آپ کے لیے زیادہ سے زیادہ لے کر آیا کریں گے، کیونکہ ہمارے اس چینل پر زیادہ تر ٹیوٹوریل ہیں، کٹنگ سٹیچنگ کے ہیں، مہندی کے بھی ہیں. بہت سے آئیڈیاز آپ کو اس چینل پر نظر آتے ہیں. فرینڈ، ہمارے چینل کو آپ زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں، ہماری ویڈیو دیکھ کر ہماری حوصلہ افزائی بڑھایا کریں، تاکہ ہم آئندہ بھی آپ کی پسند کا خیال رکھتے ہوئے مزید پیاری پیاری پکچر سے آپ کے لیے ویڈیو بنایا کریں. کوشش تو یہی ہوتی ہے مزید پیارے سے پیاری لے کر آئیں. ہر شخص کی اپنی الگ پسند ہوتی ہے، کسی کو ٹاپ پسند ہے، کسی کو فراک پسند ہے، کسی کو اسٹیپ والے پسند ہیں. اسی طرح سردی کا سیزن، ونٹر سیزن شروع اسٹارٹ ہونے والا ہے، اس میں ہمیں فل سلیوز کی ڈیزائننگ دکھانی ہے. کوشش کریں گے مزید نیو ڈیزائن آپ کے لیے لے کر آئیں. اس میں زیادہ تر اسٹیپ والے بھی ہیں. ہم ہائی نیک کے ساتھ اس طرح کے ڈریس پہنا سکتے ہیں، ہائی نیک کے ساتھ خوبصورتی بھی بڑھ جاتی ہے اسٹیپ والے فراکوں کی، جیسے کہ یہ اور جیسے کہ یہ. دیکھیں، ایک جینز کا فراک ہے، لانگ شارٹ ہے، اس بیبی کا بھی لانگ شارٹ فراک ہے. کتنی پیاری سی ڈول لگ رہی تھی، یہ فراک بھی دیکھیں کتنا پیارا ہے. فرینڈ، ویڈیو کمپلیٹ دیکھیے گا، ہو سکتا ہے آپ کو لاسٹ میں کوئی بیبی کا ٹاپ پسند آ جائے. آپ اپنی بیبی کے لیے یا اپنی کسی بہن یا آپ اپنی کسی کزن کے لیے پسند کر سکتی ہیں، پھر آپ بازار سے مارکیٹ سے بھی لے سکتی ہیں. اگر آپ کو کٹنگ سٹیچنگ آتی ہے تو آپ خود سٹیچ کر سکتے ہیں. بیبی کے ٹاپ فراک ہمارے چھوٹے پیس سے بچے ہوئے کپڑوں سے بھی ہم بنا لیتے ہیں. ہم نے کئی ویڈیو ایسی بھی اپلوڈ کی ہیں جو ہمارے کٹ پیس سے بنائی گئی ہیں. ہمیں زیادہ سے زیادہ لائک اور سبسکرائب کیجیے گا، کمنٹس میں بھی ضرور بتائیے گا ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام دعائیں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین. اور ہماری بھی، ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کرے، ہمیں تندرستی اور صحت سلامتی دے، تاکہ ہم اپنے چینل پر بھی کام کرتے رہیں اچھے سے. اسی طرح آپ ہمیں پیارے پیارے کمنٹس کر کر دعائیں بھی لکھا کریں، سلام کا جواب بھی دیا کریں، ہمیں بہت اچھا لگتا ہے اور ہمیں خوشی بھی ہوتی ہے. کسی کو خوش کرنا کتنی اچھی بات ہے. اللہ حافظ.